बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग। बड़ी खबरें हैं। अडयाला में 2 घंटे मुलाकात हुई है। इस अहम तरीन मुलाकात में क्या तय हुआ यह आपको बताएंगे। अफवाहें दम तोड़ गई, सारी पीटीआई अलीमा खान के साथ खड़ी है। बड़ा बयान सामने आ गया। किस दिन अस्पताल दाखिल करवाना है, चीजें फाइनल हो गई। इक्तदार का वक्त खत्म, कौन जा रहा है, इन तमाम खबरों में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आइए मेरे साथ इस दुआओं में शामिल हो जाएं जो दुआ मैं आपके लिए और अपने लिए हमेशा करता हूं कि अल्लाह ताला की जात हम सबको ईमान वाली, सेहत तंदुरुस्ती वाली, इज्जत वाली लंबी उम्र अता फरमाए और जब भी जिंदगी का हाथमा हो तो ईमान पर हो और जन्नतुल बकी हमें नसीब में मिले। आमीन सुम आमीन सुम आमीन सुम आमीन। पाकिस्तान की सियासत जा किस तरफ रही है, यह सवाल चंद दिन पहले पूछा जा रहा था, यह सवाल चंद दिन पहले किया जा रहा था, इस पर चंद दिन पहले बात हो रही थी। लेकिन अब पूरी सूरत हाल वाजे हो गई है। सबको क्लियर होकर यह नजर आना शुरू हो गया है कि वो शख्स जिसे माइनस करने की कोशिश की गई, वो शख्स जिसे जेल में रखकर उसकी पार्टी को खत्म करने की कोशिश की गई, वो शख्स जिसके हवाले से कहा गया कि इसकी पाकिस्तान की सियासत में कोई जगह नहीं है, वो शख्स जिस पर इतने मुकदमात के इंसान सोच नहीं सकता कि इतने मुकदमात में कभी वो जेल से रिलीज होगा, कभी वो जेल से आएगा। अब वो सूरत हाल तब्दील हो गई। वही शख्स जिसे माइनस करने की कोशिश की गई, वही शख्स जिसकी जमात को खत्म करने की कोशिश की, वही शख्स जिसके लोगों को तोड़ने की कोशिश की गई, आज पाकिस्तान की सियासत के लिए, आज पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम के लिए, बल्कि पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए उस शख्स को याद किया जा रहा है और उस शख्स की जरूरत पड़ गई। पाकिस्तान के अंदर तो हर मक्ता फिक्र के अंदर बानी तहरीक इंसाफ के लिए आवाजें उठ रही थी। पाकिस्तान की यूथ हो, पाकिस्तान के बूढ़े हो, पाकिस्तान की खवातीन हो, पाकिस्तान के मजदूर हो, पाकिस्तान के किसान हो, हर जगह से ना सिर्फ ये आवाज आ रही थी बानी तहरीक इंसाफ के हक में, बल्कि 8 फरवरी के इलेक्शन ने ये बात वाजे कर दी थी। चाहे जीटी रोड हो, चाहे मज़ाफात हो, चाहे केपी के हो, चाहे सिंध हो, चाहे बलोचिस्तान हो, चाहे जीबी हो और चाहे आजाद कश्मीर हो, हर जगह पर लोगों ने देखा कि बानी तहरीक इंसाफ का वोट बैंक है। और अब इसी बिना पर अचानक हालात तब्दील हो गए हैं। बहुत से वज़रा आपने सुना वो ये बात कह रहे थे कि हम तो मनाना चाहते हैं, वो होते ही नहीं मान रहे। बहुत से वज़रा ने यह बात भी की कि 2 दफा डील की ऑफर हुई, डील पे चली, लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं। तो अब आपको बड़ी ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं, बड़ी खबर दे रहा हूं। बानी तहरीक इंसाफ के साथ मामला बड़ी तेजी के साथ आगे जाना शुरू हो गए हैं। अहम तरीन जराए कह रहे हैं कि 3 रातों से मुसलसल अडयाला के इर्द गिर्द, अडयाला के गेट पर, अडयाला के पास बड़ी बड़ी गाड़ियां मौजूद रहती थीं, लेकिन कोई किसी के पास ये खबर नहीं होती थी सिवाय एक दिन के, जब अडयाला से इन बड़ी गाड़ियों में बानी तहरीक इंसाफ को पिम्स अस्पताल ले जाया गया। उसके बाद भी 2 दिन मुसलसल वहां पर गाड़ियां रहीं और गुज़श्ता रात भी वहां पर गाड़ियां रहीं। और जराए कह रहे हैं कि 2 घंटे मुसलसल कुछ लोग अडयाला में मौजूद रहे। 2 घंटे मुसलसल अडयाला में मौजूद रहने के बाद कुछ लोग गाड़ियों में बैठकर चले गए। अहम तरीन जराए शहर इक्तदार से मिलने वाली खबरें इस बात की तस्दीक कर रही हैं कि 2 घंटे तवील मुलाकात हुई है और अगर मुलाकात मुख्तसर होती तो कहा जाता कि बात नहीं बनी, अगर मुलाकात मामूली होती तो कहा जाता बात नहीं बनी। अगर 2 घंटे की मुलाकात हुई है तो फिर जराए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं
کہ معاملہ کسی بہتری کی طرف جا رہا ہے. معاملہ نہ صرف بہتری کی طرف جا رہا ہے بلکہ معاملہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں اور آنے والے دنوں میں بڑا سرپرائز ملنے والا ہے. آپ دیکھیے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے رہنماؤں نے بھی واضح طور پر مذاکرات کا اعلان کیا، بات چیت کا اعلان کیا اور اپنی ڈیمانڈ میں یہ واضح کہا کہ بانی تحریک انصاف کو بہتر ٹریٹمنٹ دی جائے، بانی تحریک انصاف کو ہسپتال میں داخل کیا جائے، بانی تحریک انصاف کے مقدمات کو فوری سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. ذرائع کہتے ہیں کہ دو جگہوں پہ مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے، دو جگہوں پہ رابطے ہو رہے ہیں. ایک تحریک تحفظ آئین پاکستان جس میں تحریک انصاف کی قیادت بھی موجود ہے ان کے ساتھ، اور دوسرا ڈائریکٹ اڈیالہ کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے. اور اسی لیے یہ بات بڑی کلیئر اور واضح طور پر کہی جا رہی ہے کہ یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے جو اعلان کیا ہے اس کے پیچھے بھی کچھ ایسی ہی چیزیں ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد ایک بہت بڑی ملاقات آپ کو نظر آئے گی. اس بڑی ملاقات میں یہ چیزیں بڑی کلیئر اور واضح ہو جائیں گی کہ بانی تحریک انصاف کے لیے اڈیالہ کا گیٹ بھی کھلنے والا ہے، مقدمات بھی بہتری کی سمت جانے والے ہیں. کیونکہ یہ بات تمام لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے، سیاسی افراد اس بات کو جان چکے ہیں، چاہے وہ بانی تحریک انصاف کے مخالف ہوں یا ان کے حمایتی، کہ ملک کے اندر سیاسی استحکام، معاشی استحکام دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، اور اس کے لیے بانی تحریک انصاف کا اس دہارے میں آنا، اس کا اتفاق کرنا، اس کا راضی ہونا انتہائی ضروری ہے. 3 دن سے خبریں بڑی گردش تھی علیمہ خان صاحبہ کے بیانات کے بعد کہ شاید علیمہ خان اور تحریک انصاف میں ایک بڑی تفریق پیدا ہو گئی. ان خبروں کو اتنی تیزی سے اچھالا گیا، اتنا پھیلایا گیا کہ لگ رہا تھا کہ شاید تحریک انصاف کے اندر ایک بڑا بحران پیدا ہو گیا. لیکن گزشتہ رات شیخ وقاص اکرم نے بات کرتے ہوئے ہم سے کہا کہ یہ بالکل جھوٹ ہے، تمام کی تمام تحریک انصاف علیمہ خان کو بہن اور ماں کا درجہ دیتی ہے. وہ ایک بہن ہونے کی حیثیت سے باقاعدہ اپنے بھائی کے لیے پریشان ہے، اور یہ حقیقت ہے. انہوں نے کہا کہ ان کے علاج کے لیے، بانی تحریک انصاف کے علاج کے معاملات میں اگر پارٹی سے پہلے کسی کی رضامندی شامل ہونی چاہیے تو وہ کسی اور کی نہیں، ان کی فیملی کی. اور فیملی میں کون ہے؟ وہ علیمہ خان ہے. اس لیے وہ تمام افواہیں دم توڑ گئی ہیں. پی ٹی آئی اور علیمہ خان نہ صرف ایک پیج پر ہے، آپ کو خبر دے دوں علیمہ خان کمان سنبھال کے بیٹھی ہے بانی تحریک انصاف کی بیماری پر علاج کے حوالے سے، ان کی رہائی کے حوالے سے. لیکن انہوں نے واضح کر دیا وہ پارٹی میں نہ کوئی عہدہ چاہتی ہے بلکہ وہ تحریک انصاف کے ساتھ بطور ایک ورکر کھڑی ہے، اور اس وقت تک کھڑی رہیں گی جب تک بانی تحریک انصاف کی رہائی نہیں ہو جاتی. افواہیں دم توڑ دی. بڑی ایک خبر آپ کو یہ بھی دے دوں، میرے پاس جو خبر ہے اور اہم ترین ذرائع سے ہے، خبر یہ ہے کہ بانی تحریک انصاف کس دن ہسپتال میں جائیں گے، کون ان کا علاج کرے گا، یہ چیزیں فائنل ہو چکی ہیں، بالکل فائنل ہو چکی. ذہن میں رکھیے گا ایک خط جو باقاعدہ جاری ہوا، آیا کسی اور جگہ سے نہیں، یہ خط کو لکھپت جیل سے شاہ محمود قریشی ڈاکٹر یاسمین راشد نے لکھا، چیف جسٹس آف پاکستان کو لکھا. آپ کو اس خط کا عکس نظر آ رہا ہے. واضح انہوں نے کہا کہ 2019 میں جب نواز شریف بیمار تھا تو حکومت نے اس کو ہر ٹریٹمنٹ دی، ڈاکٹر عدنان تک ہر بورڈ میں شامل ہوتا تھا. انہیں ہسپتال میں داخل کروایا گیا، ان کی مرضی کی ٹریٹمنٹ دی گئی، ان کی مرضی سے انہوں نے کہا ملک سے باہر علاج کرانا، وہاں بھیجا گیا. تو بانی تحریک انصاف کے ساتھ یہ سلوک کیوں نہیں؟ ان کی بیماری پر سیاست کیوں ہو رہی ہے؟ ان کو فوری ہر قسم کی ٹریٹمنٹ دی جانی چاہیے. ذرائع کہتے ہیں
ان تمام حالات کے بعد، ان تمام معاملات کے بعد اب اس طرف چیز جا رہی ہے کہ بانی تحریک انصاف کو کس دن ہسپتال داخل کروانا ہے، بانی تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہونا ہے، سب فائنل ہو گیا۔ اور آپ جمعے کا دن ہے، ذہن میں رکھیے گا، جمعے کو ہمیشہ بڑی خبریں ہوتی ہیں۔ آپ کو بہت جلد نظر آئے گا کہ بانی تحریک انصاف ہسپتال بھی داخل ہوں گے اور بانی تحریک انصاف کے ذاتی معالجین اس بورڈ میں شامل ہوں گے جس بورڈ کی سب ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ مزید کیا ہوگا بتائیں گے آپ کو اگلے ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔